मेरा नाम इकरा है, मैं कश्मीर में रहती हूँ, कश्मीर में बारामूला डिस्ट्रिक्ट और डिंगी बचा है, तहसील डिंगी बचा में रहती हूँ। मुझे 3-4 साल हुए क्रिकेट खेलते हुए, अब मैं आगे जाना चाहती हूँ। ये बैट अंदर क्यों रखा आपने? क्योंकि यहाँ पर लोग बातें करते हैं। आप किस तरह की बातें करते हैं? मतलब कैसे है? लड़कों का काम है। پکنہ امہ نش تہ برو مگر تم وسائل گھ اس نش تیت وسائل اس نش کی مزور باب کر بیکری کم حضرت ات پہ عیال پکنا تہ مشکل گا تہذ کور مطلب سکوٹی چلانا یا ٹریک سوٹ لگا پہ کرکٹ گندا کیا اس گا گھر تہ پرابلم گوش گسان یم تہ میچ یم گندم گندم کورین سات یتھ جائی گئی امس اس ماشٹر بھائی سات ام وجہ بوس ماشٹر بھائی لکھت گوڑ یت ہوا انہیں بولا یہ لڑکی ہے لڑکا ہے تو آپ کو کیسا لگتا ہے جب کوئی ایسا بولتا ہے مجھے کیا ہے اس کے ساتھ آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے مجھے کھانا نہ ہو تو کھیلنے ہی پر چھوڑ دے کرکٹ پریکٹس پہ میں جاؤں گی میں کھانا بھی نہیں کھاؤں گی قسم سے اور اتنی مطلب خوشی ہوتی ہے تب مجھے جب میں کھیلتی ہوں اسی کور تھی لڑکے تھی مے کانہ فرق باسان اس تھی وچھان کہ اس سخ شوق تمہ اس سخ یہ ژھوٹ نظر لوکن گرا ونان پینٹ شٹ لگت گرا ونان کیا تھان گرا ونان بیٹ بال اتس کی بس گان گرا سکوٹی چلانا تر پہ ونان یہ چون کور سٹو سکوٹی چلانا یہ میان خطر تم سات گا مشکل مگر یہ سخ فخر اس سخ شوق گندک نیر ہے آگے تک دیا بابا نے مجھے پچھلے نیشنل میں جب ہم کھیلتے تھے دیا بابا نے پر اب اگر کوئی نیشنل آیا میں نہیں جا سکوں کیونکہ میرے پاس پیسے نہیں ہے اور کوچ بھی نہیں ہے 5-6 نیشنل کھیلے ہیں میں نے گوا میں امرتسر میں پونے میں جموں میں ایک نیشنل تھا میرے جیسے بہت لڑکیاں ہوں گی جو ابھی گھر میں ہیں جن کو ابھی گھر والے نہیں جانے دیں گے مطلب گاؤں والے نہیں جانے دیتے بولتے جائے لڑکیوں کا کام ہے ابھی آپ نے دیکھا نا سر بائک جب میں بائک پر چڑھی دیکھا نا کیسے کی لی انہوں نے ہاتھ سے تجھے نہیں آئے گا بار مجھے آتا ہے تو انہوں نے نہیں دی اس میں مطلب کیا بتاؤں گی یار ان کو پتہ ہے لیکن یہ چلاتی ہے پتہ نہیں انہوں نے کیوں نہیں دی کوئی برداشت نہیں ہوتا ہے کوئی لڑکی آگے جائے ہمارے گاؤں میں میں گزارش کرتا ہوں اپنے سی ایم سے وہ مجھے پراپر کوچ دے تاکہ میں اپنا اندر مجھے ٹیلنٹ ہے وہ میں باہر نکالوں اور ساری دنیا کو دکھاؤں اور اپنے گاؤں کا نام اور اپنے دیش کا نام میں روشن کروں ہم لڑکیاں لڑکوں سے کم نہیں ہیں